زبور 16 اے خدا میری حفاظت کر کیونکہ میں تجھ ہی میں پناہ لیتا ہوں میں نے خداوند سے کہا ہے تو ہی رب ہے تیرے سوا میری بھلائی نہیں زمین کے مقدس لوگ وہ برگزیدہ ہیں جن میں میری پوری خوشنودی ہے غیر معبودوں کے پیچھے دوڑنے والوں کا غم بڑھ جائے گا میں ان کے سے خون والے تپاون نہیں تپاؤں گا اور اپنے ہونٹوں سے ان کے نام نہیں لوں گا خداوند ہی میری میراث اور میرے پیالے کا حصہ ہے تو میرے بخرے کا محافظ ہے جریب میرے لیے دل پسند جگہوں میں پڑی بلکہ میری میراث خوب ہے میں خداوند کی حمد کروں گا جس نے مجھے نصیحت دی ہے بلکہ میرا دل رات کو میری تربیت کرتا ہے میں نے خداوند کو ہمیشہ اپنے سامنے رکھا ہے چونکہ وہ میرے داہنے ہاتھ ہے اس لیے مجھے جنبش نہ ہوگی اسی سبب سے میرا دل خوش اور میری روح شادمان ہے میرا جسم بھی امن و امان میں رہے گا کیونکہ تو نہ میری جان کو پاتال میں رہنے دے گا نہ اپنے مقدس کو سڑنے دے گا تو مجھے زندگی کی راہ دکھائے گا تیرے حضور میں کامل شادمانی ہے تیرے داہنے ہاتھ میں دائمی خوشی ہے۔